عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جب خوبصورت ایام جلوہ فراز ہوتے ہیں تو غریب کے، مسکین کے، بیٹی کے، غلام کے، کمزوروں کے، میرے جیسے لوگوں کے دلوں میں جذبات اس لیے زیادہ امنڈ آتے ہیں کہ بہلتے کس جگہ، جی اپنا بہلانے کہاں جاتے، تیری محفل سے اٹھ کر تیرے دیوانے کہاں جاتے۔ خدا کا شکر ہے شمع رخ لیے آئے ہو محفل میں، اگر پردوں میں چھپے رہتے تو پروانے کہاں جاتے۔ اور خدا آباد رکھے سلسلہ یہ تیری نسبت کا، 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 وگرنہ ہم بھری دنیا میں پہچانے کہاں جاتے۔ خدا آباد رکھے سلسلہ یہ تیری نسبت کا، وگرنہ ہم بھری دنیا میں پہچانے کہاں جاتے۔ نصیر اچھا ہوا در مل گیا ان کا ہمیں، ورنہ کہاں رکتے کہاں تھمتے، خدا جانے کہاں جاتے۔ یہ نسبت مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی بہار ہے کہ اس نے کتنے لوگوں کی محبتیں آپس میں پیدا کر دی ہیں۔ دیکھو کتنے خیر کے کام ہمیں لگا دیا ہے، کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے ہمیں قریب کر دیا ہے۔ اللہ اخلاص کی توفیق عطا فرمائے۔